حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ لوگ کہتے ہیں کہ ابو ہریرہ بہت حدیثیں بیان کرتا ہے، اگر کتاب اللہ میں دو آیتیں نہ ہوتی تو میں ایک بھی حدیث بیان نہ کرتا۔ یہ کہہ کر انہوں نے یہ آیت پڑھی، ان الذین یکتمون ما انزلنا من البینات وانا التواب الرحیم تک۔ ہمارے بھائی مہاجرین کو تو منڈیوں میں خرید و فروخت مصروف رکھتی، اور ہمارے بھائی انصار کو ان کی جائیدادوں کے متعلق کام کاج مصروف رکھتا تھا، اور ابو ہریرہ اپنا پیٹ بھر کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے لپٹا رہتا تھا، اور وہ ان موقعوں پر حاضر رہتا جہاں وہ حاضر نہ ہوتے، اور وہ باتیں یاد رکھتا جو وہ یاد نہ رکھتے تھے۔